نیو لوما کی پھیلتی ہوئی نیون روشنیوں سے بھرپور میٹروپولس میں یادیں اب دماغ تک محدود نہیں رہیں بلکہ تجارتی اشیاء کی طرح فروخت ہوتی ہیں شہر کا اسکائی لائن بلند و بالا عمارتوں سے بھرا ہوا ہے اور اس کی گلیاں لوگوں سے بھری ہوتی ہیں جو اپنی ڈیوائسز کی ڈیجیٹل روشنی میں گم ہوتے ہیں اس تکنیکی مجزے کے درمیان الیکس واکر نامی ایک سابقہ میموری ایکسٹریکٹر رہتی ہے جو ایک حادثہ کے بعد یہ پیشہ چھوڑ چکی ہے جو آج تک اسے پریشان کرتا ہے الییکس ایک تنہا زندگی گزارتی ہے اس کا چھوٹا سا اپارٹمنٹ پرانے ٹیکنالوجی اور میموری ایکسٹریکشن آلات سے بھرا ہوتا ہے ہر دن گزرے ہوئے وقت کو روکنے کی جدوجہد میں گزرتا ہے پرانی یادوں کے سائے ہمیشہ اس کے ذہن کے کنارے پر من رہتے ہیں ایلیکس پہلے اس پیشے میں سب سے بہتر تھی یادیں انتہائی نفاست کے ساتھ نکلتی ہے لیکن ایک معمولی ایکسٹریکشن کے دوران پیش آنے والے حادثے نے سب کچھ بدل دیا ایک ایسا زخم چھوڑ دیا جو کبھی نہیں بھرا ایک شام الیکس کو اپنے پرانے ساتھی ڈیوڈ سے ایک خفیہ پیغام ملتا ہے جو کئی سال پہلے غائب ہو گیا تھا پیغام میں ایک خطرناک سازش کی خبر دی جاتی ہے جو میم ٹیک سے متعلق ہے جو میموری مارکیٹ کو کنٹرول کرتا ہے ڈیوڈ کا پیغام اچانک ختم ہو جاتا ہے ایک مدد کی درخواست اور پرانے صنعتی ادارے میں ایک جگہ کی معلومات کے ساتھ تجسس اور اختتام کی امید سے مجبور ہو کر الیکس اس جگہ پر جاتی ہے جو پیغام میں بتائی گئی تھی وہاں اسے ڈیوڈ کا اپارٹمنٹ بکھرا ہوا ملتا ہے جھگڑے کے آثار واضح ہے اس افراتفری میں ایلیکس کو ڈیوڈ کے چھپائے ہوئے نوٹس اور ایک ڈیٹا چپ ملتی ہے نوٹس میں میموری مارکیٹ میں بے قاعدگیاں اور ڈاکٹر ایویلن ہارٹ کا ذکر ہوتا ہے جو میم ٹیک میں کام کرتی تھی لیکن اخلاقی خدشات کے باعث چھوڑ گئی تھی ایلیکس ڈاکٹر ہارٹ کو ڈھونڈتی ہے جو ایک چھوٹے بوسیدہ کلینک میں کام کر رہی ہوتی ہے جہاں وہ مفت میموری تھراپی سیشنز دیتی ہے ایویلن شروع میں الیكس پر شک کرتی ہے لیکن جب وہ ڈیوڈ کے نوٹس دکھاتی ہے وہ مدد کرنے پر راضی ہو جاتی ہے وہ بتاتی ہیں کہ میم ٹیک جھوٹی یادیں لوگوں کے دماغ میں ڈالنے کے تجربات کر رہا ہے ایک ایسا منصوبہ جو انہیں لوگوں کی زندگیوں پر بے مثال کنٹرول دے سکتا ہے جب ایلیکس اور ایویلن مزید گہرائی میں جاتے ہیں تو وہ وکٹر کین کے آدمیوں کی نشانہ بن جاتے ہیں کین میم ٹیک کا بے رحم سی ایو اپنے رازوں کی حفاظت كے لیے كچھ بھی كرنے كو تیار ہے دونوں کئی حملوں سے بمشکل بچ نکلتے ہیں ہر متبھیڑ ان کے مشن کی سنگینی کو مزید واضح کرتی ہے ای ویلن اپنے رابطوں کو استعمال کر کے مزید معلومات حاصل کرتی ہے جبکہ الیکس کی میموری ایکسٹریکشن کی مہارت بہت مفید ثابت ہوتی ہے اپنی تحقیقات کے دوران وہ مارا سے ملتے ہیں جو الیکس کے ماضی کی ایک پرسرار شخصیت ہوتی ہے مارا کی یاد میں کین کے خلاف ایک اہم ثبوت ہوتا ہے اس یاد کو نکالنا تاہم آسان کام نہیں ہوتا یہ شدید صدمے کی تہوں میں دفن ہوتا ہے اور اس عمل میں جذباتی اور نفسیاتی خطرات ہوتے ہیں تناؤ اپنے عروج پر پہنچتا ہے جب الیکس اور ایویلن میم ٹیک کے کوارٹر میں گھس کر اخری ثبوت حاصل کرتے ہیں اندر وہ جدید سیکیورٹی سسٹمز اور کین کے نجی محافظوں کا سامنا کرتے ہیں داؤ بلند ہوتے ہیں اور غلطی کی گنجائش بہت کم ہوتی ہے وہ عمارت کے پیچیدہ راستوں میں نیویگیٹ کرتے ہیں ایک دوسرے کی طاقتوں پر انحصار کرتے ہوئے مشکلات پر قابو پاتے ہیں ایک ڈرامائی مقابلے میں الیکس وکٹر کین کا سامنا کرتی ہے فضا میں تناؤ بھرا ہوتا ہے جب کین اپنے منصوبے کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ یادوں کے ذریعے لوگوں کی زندگی کے ہر پہلو کو کنٹرول کر کے ایک یوٹوپیا بنانا چاہتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ یادوں پر کنٹرول کر کے وہ درد اور تکلیف کو ختم کر سکتا ہے ایک مثالی معاشرہ بنا سکتا ہے لیکن الیکس حقیقت جانتی ہے ایسا کنٹرول انسان ہونے کے معنی کو چھین لے گا آخر کار مارا کی یاد نکال کر الیکس کین کے منصوبے کو دنیا کے سامنے افشا کرتی ہے یاد میں کین کے غیر اخلاقی تجربات اور ان کے بے شمار لوگوں پر تباکن اثرات ظاہر ہوتے ہیں عوام غصے میں آ جاتی ہے اور میم ٹیک کو ختم کر دیا جاتا ہے وکٹر کین کو گرفتار کر لیا جاتا ہے اس کے کنٹرول کے خواب بکھر جاتے ہیں اس کے بعد نیو لوما کی بحالی شروع ہو جاتی ہے شہر کا اسکائی لائن جو کبھی کارپوریٹ غلبے کی علامت تھا اب مزاحمت اور امید کی نشانی بن جاتا ہے میم ٹیک کے بارے میں سچ پھیلتا ہے اور لوگ اپنی یادیں اور زندگی دوبارہ حاصل کرنے لگتے ہیں ایلیکس اور ایولن کی کارنامے کو تسلیم کیا جاتا ہے اور انہیں ہیروز کے طور پر سراہا جاتا ہے فتح کے باوجود ایلیکس کا سفر ابھی ختم نہیں ہوا میم ٹیک کے خلاف جنگ نے ان کے اپنے صدمے کو سطح پر لایا ہے اور شفا یابی کا عمل ابھی شروع ہوا ہے ایویلن کی حمایت کے ساتھ الیكس اپنے ماضی کا سامنا کرنا شروع کرتی ہے اس حقیقت میں سکون پاتی ہے کہ انہوں نے فرق پیدا کیا ہے کئی مہینوں بعد الیکس اور ایویلن ایک نئی پہل شروع کرتے ہیں وہ یادداشت کی ٹیکنالوجی کے اخلاقی استعمال کے لیے ایک مرکز بناتے ہیں جو کنٹرول کے بجائے شفا یابی پر توجہ مرکوز کرتا ہے مرکز مفت تھراپی سیشنز فراہم کرتا ہے لوگوں کو میم ٹیک کی جوڑ توڑ كے نشانات سے بحالی میں مدد دیتا ہے ایلیکس اپنی مہارت کا استعمال کر کے یادیں نکالتا اور بحال کرتا ہے جبکہ ایولن نفسیاتی مدد فراہم کرتی ہے نیو لوما کا شہر آہستہ آہستہ تبدیل ہوتا ہے میون لائٹس جو کبھی ایک تکنیکی ڈسٹوپیا کی علامت تھی اب ایک نئے مقصد کے ساتھ چمکتی ہے لوگ ایک بہتر مستقبل کے وعدے پر اعتماد کرنا شروع کر دیتے ہیں جہاں یادیں احترام اور محبت سے رکھی جاتی ہے ایلیکس ایک ایسے سکون کا احساس پاتی ہے جو اس نے کبھی ممکن نہیں سمجھا تھا اس کے ماضی کے سائے اب اس پر ویسا اختیار نہیں رکھتے اس نے شفا یابی میں دوسروں کی مدد کر کے نجات اور نیا مقصد پا لیا ہے جب وہ نیو لوما کی گہما گہمی سے بھرپور گلیوں میں چلتی ہے تو ایلیکس بلند و بالا عمارتوں کو ایک نئے امید کے ساتھ دیکھتی ہے سایوں کی گونج و یادداشت اور شناخت طاقت اور کنٹرول نجات اور شفا یابی کی کہانی ہے یہ انسانی دماغ کی گہرائیوں اور انسانی رو کی مزاحمت کو تلاش کرتی ہے آخر میں یہ ایک کہانی ہے جو اندھیرے میں روشنی تلاش کرنے اور سچ اور آزادی کے غیر متزلزل تلاش کی بات کرتی ہے